جشن عید میلاد النبی کے موقع پر بزم العباس ویلفیئر فاؤنڈیشن پھالیہ کے زیر اہتمام تقریب تقسیم انعامات کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی سابق ایم پی اے اور مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی آصف بشیر باگر تھے۔ تقریب میں حافظ قرآن بچوں اور بچیوں کو قرآن پاک کا تحفہ پیش کیا گیا، جبکہ مقابلہ حسن نعت میں پوزیشن حاصل کرنے والے بچوں میں قرآن پاک اور اسلامی کتب تقسیم کی گئیں۔ بزم اعلی عباس فاؤنڈیشن پھالیہ کے روح رواں رخسار احمد عسکری نے کہا کہ ہم انشاءاللہ بزم اعلی عباس کے پلیٹ فارم سے ہر سال 12 ربیع الاول کو اس سے بہتر پروگرام کرنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے اپنے ساتھ کام کرنے والے نوجوانوں کا تعارف بھی کروایا اور ان میں تحائف تقسیم کیے۔ تقریب سے مہمان خصوصی آصف بشیر باگٹ اور عرفان یاسین نے بھی خطاب کیا۔ تقریب میں ثنا خان مصطفیٰ نے بارگاہ رسالت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کر کے تقریب کو چار چاند لگا دیے۔ تقریب کے اختتام پر نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں کیک کاٹا گیا اور بچوں بڑوں میں تقسیم کیا گیا۔ مرزا قیصر فاروق، پھالیہ ٹی وی، پھالیہ۔ Oh,